السلام علیکم، میں ہوں احمد حسین، سلمنگ فٹنس کنسلٹنٹ۔ اگر آپ نے ایک ہفتے میں 4 سے 6 کلو اور ایک مہینے میں 10 سے 15 کلو گارنٹی کے ساتھ کم کرنا ہے تو ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ بالکل بھی مایوس نہیں ہوں گے۔ ہم ایج، ہائٹ، ویٹ اور بیماری کے مطابق ڈائٹ پلان بنا کر دیتے ہیں۔ ڈائٹ پلان میں ہم ایسی چیزیں تجویز کرتے ہیں جو آپ کو بازار میں آسانی سے اور سستی ملے گی، مطلب سبزیوں میں اور فروٹس میں، اور 7-15 منٹ کی آسان ورزش پلان ہوگا جو آپ کمرے میں بھی آسانی سے بغیر کسی مشین کے کر سکتے ہیں۔ یہ ہے ہمارے چند پلانٹ جنہوں نے ہمارے پلانس، مختلف پلانس سے اپنا آئیڈیل وزن حاصل کیا ہے۔ تو آپ بغیر کسی شک و شبہ کے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارے ویب سائٹ اور واٹس ایپ نمبر اسکرین پر نظر آئے گا، اس پر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔